पहला घर कच्चे आंगन में रखी चारपाई पर सफेद चादर तनी हुई थी। उसके नीचे पड़ी लाश का चेहरा गोलियों से छलनी था। खून रिस रिस के जमीन में जज्ब हो चुका था, मगर सूंधी मट्टी का रंग अब स्याही माइल था। आंगन के एक कोने में बकरी की रस्सी बंधी थी, जो खौफ से चीख मारकर खामोश हो चुकी थी। इर्द गिर्द चंद मर्द खामोश खड़े थे, जैसे कुछ हुआ ही ना हो, लेकिन उनके चेहरों पर लिखी संजीदगी एक लर्जा खेज कहानी सुना रही थी कि फैसला हो चुका था। जुर्म था शादीशुदा होने के बावजूद किसी औरत से ताल्लुकात का शुबा। दूसरा घर, दरवाजा टूटा हुआ था। अंदर नीम अंधेरे कमरे में खून में लथपथ लड़की की लाश फर्श पे पड़ी थी। उसके बालों में मट्टी उलझी हुई थी और आंखें हैरत में खुली रह गई थी, जैसे आखिरी लम्हे तक वो समझ ही ना पाई हो कि मौत का फैसला किस जुर्म पर हुआ। कोई अदालत नहीं, कोई वकील नहीं, कोई अपील का हक नहीं, सिर्फ जरगा, उसके पत्थर जैसे फैसले। इल्जाम सिर्फ इतना कि दोनों ने एक दूसरे से ताल्लुक कायम किया था। कोई गवाह ना था, कोई सबूत ना था, सिर्फ अफवाह, और अफवाह ने 2 कब्रें खोद डाली। ना वो शख्स बचा, ना वो औरत बची। ये मनाजिर सिर्फ वाकयात नहीं है, ये हौलनाक तस्वीर हैं जो उस गैर तहरीरी इंसाफ की, जो रिवायात की गोद में जन्म लेता है और खून से सैराब होता है। जहां इज्जत का मतलब सिर्फ मर्द की गैरत है और औरत महज एक मोहरा। जहां इंसाफ का फैसला लंबी दाढ़ी और बुलंद आवाज के साथ सुनाया जाता है और अमल गोली से होता है। अगर यही दस्तूर है तो हम में और जानवरों में क्या फर्क रह चुका है? और अगर इल्जाम ही काफी है तो फिर जिंदा रहने का हक किसको है? आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, खून से भीगी जमीन, तेज धूप में साकित लाशें और एक कबीले का वही पुराना फैसला, कारोकारी। बलोचिस्तान की बेरहम पहाड़ियों के दामन में जहां वक्त थम सा जाता है, वहां एक बार फिर गैरत के नाम पे 2 जानें छीनी गईं। ना अदालत, ना सफाई, ना इंसाफ, बस एक सरदार का हुक्म और गोली की गूंज। वायरल वीडियो में नजर आने वाले लम्हात सिर्फ 2 अफराद के कत्ल के नहीं, बल्कि एक पूरे मुआशरे के बेहिसी और खामोशी की चुभती हुई तस्वीर है। यह वाकया संजीदी डेगारी के बेआबो गया इलाके में हुआ, जहां कानून की रसाई कमजोर और रस्मो रवाज का पंजा सख्त है। पुलिस की एफआईआर के मुताबिक 15 अफराद इस जुल्म में बराह रास्त मुलव्वस हैं, लेकिन सवाल यह है कि वो 15 ही तो नहीं जो कातिल है। असल मुजरिम वो निजाम है जिसने गैरत के नाम पे कत्ल को मुआशरती इज्जत का दर्जा दिया। वो खामोश जबानें हैं जो हर बार ऐसे जराइम पे चुप साध लेती हैं। मुजरिम वो आंखें हैं जो इन वीडियोस को सिर्फ खबर समझकर स्क्रोल कर देती हैं। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने आज खुद नोटिस लिया। 22 जुलाई को अफसरान को तलब भी किया गया, मगर सवाल यह है कि क्या हर लाश के बाद नोटिस लिया जाएगा? हर वीडियो वायरल होने के बाद नोटिस लिया जाएगा? क्या कभी ऐसा दिन आएगा जब किसी बेटी को जिंदा रहने के लिए सरदार के रहमो करम पर ना होना पड़े? एक कहानी एक कत्ल की नहीं, कई नस्लों की गुलामी, जाहलियत और बेहिसी की है। वक्त आ चुका है कि हम सिर्फ कातिलों को नहीं, इस सोच को कटहरे में खड़ा करें जो इज्जत के नाम पे हर बार जिंदगी को रौंद देती है। वरना कल ये वीडियो बस एक और वाकया कहलाएगी और हम सब इस जुर्म में बराबर के शरीक होंगे। जमीन पर कानून खामोश है, फजा में चीखें गूंजी हैं। बलूचिस्तान की बंजर पहाड़ियों में जहां इंसान की जिंदगी मट्टी के जर्रे से कम हो चुकी है, वहां गैरत के नाम पे एक और वहशत रचाई गई है। वो इंसान, एक खातून और एक मर्द, एक सरदार के हुक्म पर गोलियों से छलनी किए गए, सिर्फ इसलिए कि कारोकारी का इल्जाम है। वो इल्जाम जो अक्सर मोहब्बत के जुर्म पर लगाया जाता है या बस एक ताकतवर की मर्जी से लगा दिया जाता है। ये वीडियो किसी फिल्म का मंजर नहीं थी, ये पाकिस्तान की हकीकत है। चादरों में लिपटे मुसल्ला अफराद और एक बेचारी औरत जो गोली खाने से पहले चीख कर कहती है कि सिर्फ गोली की इजाजत है और कुछ नहीं। कुरान उससे छीना जाता है, मर्द गालियां देते हैं, फिर खामोशी, फिर एक के बाद एक गोली, फिर शोर, फिर एक और गोली। उस बार मौत की तस्दीक के लिए वो गोली चलाई जाती। ये सिर्फ कत्ल नहीं था, ये खुली अदालत में इंसानियत के कानून का तमस्खुर था, वो भी कैमरे के सामने। कहां हुआ? कोयटा और मस्तूंग के बीच, बलूचिस्तान के दिल में। किसने किया? वही लोग जिन्हें कबीले का मुहाफिज कहा जाता है, वो सरदार जिनके एक लफ्ज पे जिंदगी छिन जाती है। पुलिस एफआईआर दर्ज कर चुकी है, 15 अफराद नामजद हैं, 11 गिरफ्तार हैं। लेकिन सवाल यह कि क्या यह सिर्फ चंद अफराद का जुर्म है, या इस पूरे निजाम का जो सरदार को जज बना देता है, बंदूक को अदालत बना देता है और रस्म को आइन?
یہ ویڈیو وائرل ہوئی، لاکھوں نے دیکھی، کسی کی آنکھ نم ہوئی، کسی نے تبصرہ لکھا، پھر سب نے اگلی خبر کی طرف بڑھ جانا مناسب سمجھا۔ لیکن جو مٹی 2 لاشوں کو نگل چکی ہے وہ یہ چیخ رہی ہے کہ اگر اب بھی ریاست نے اس سوچ کا گلا نہ گھونٹا تو کل پھر کوئی بانو بی بی کسی احسان اللہ کے ساتھ سردار کی عدالت میں سزائے موت سن رہی ہوگی۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ مقدمہ ہوگا دہشت گردی کی دفعات کے تحت ہو چکا۔ وزیر اعلیٰ اور ترجمان مذمت کر رہے ہیں، مگر اس قوم کے ضمیر سے یہ سوال ہے کہ کیا یہ پہلی بار تھا؟ کیا یہ آخری ہوگا؟ کیا یہ صرف ویڈیو وائرل ہونے پر ہی مظلوم کو انصاف ملے گا؟ اگر ہاں تو یاد رکھیے کہ اگلی ویڈیو ہم میں سے بھی کسی کی ہو سکتی ہے۔ یہ وقت خاموش رہنے کا ہے یا وقت معاشرتی سانپ کا سر کچلنے کا؟ انصاف کا ہر نعرہ ان 2 لاشوں کے سامنے کھوکھلا ہے۔ کاروکاری وہ لفظ جو معاشرے کی تاریک کونوں سے نکل کر خون کے پیاسے ہاتھوں کو جوڑ دیتا ہے۔ بلوچستان کی پتھریلی زمین پہ جہاں صدیوں پرانی رسمیں قانون سے زیادہ طاقتور ہیں، وہاں 2 زندگیاں دفن ہوئی ہیں۔ الزام تھا کہ وہ بد کردار تھے، لیکن کیا کوئی یہ بتا سکتا ہے کہ ان کی زبان سے کبھی سنا گیا؟ کیا کوئی ایسی ویڈیو ہے جہاں وہ صفائی دیتے، رو رو کے سچائی بیان کرتے یا کسی کے آگے رحم کی اپیل کرتے؟ اس کا لفظ کیا تھا؟ اس کا جملہ کیا تھا؟ گولی کا آرڈر ہے، گولی سے زیادہ کچھ نہیں۔ بات گولی کی ہوئی تھی۔ 2 زبانیں اب پتھروں کے نیچے زمین کی تہہ میں دفن ہیں، اور اب جو بول رہا ہے وہ صرف تماشبین ہے۔ وہ بول رہا ہے جو قاتل بھی ہو سکتا ہے، اور وہ جو خاموش تماشائی بھی ہو سکتے ہیں، یا وہ جو اس نظام کے سوداگر ہیں۔ اب جتنے منہ ہیں اتنی کہانیاں ہیں۔ کوئی کہے گا وہ فرار ہونے لگے تھے، کوئی کہے گا رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، کوئی سردار کی غیرت کا گیت گائے گا، کوئی قبیلے کی روایات کا حوالہ دے گا، مگر کوئی یہ نہیں بتائے گا کہ ان دونوں نے آخری بار کیا کہا تھا۔ کیا وہ واقعی مجرم تھے یا کسی کی خواہش کا شکار تھے؟ کس نے انہیں دھمکایا؟ کس نے جھوٹا الزام لگایا؟ کس نے فیصلہ سنایا؟ یہ سب وہ سوال ہیں جو کسی عدالت میں نہیں اٹھائے گئے، کیونکہ عدالت تو بنائی ہی نہیں گئی۔ بس بندوقوں کی عدالت تھی جس کا فیصلہ لمحوں میں ہوا، ماورائے عدالت قتل۔ یعنی انسان کو اس کا دفاع کرنے کا حق بھی نہ ملے، نہ وکیل، نہ عدالت، نہ صفائی، نہ رحم، صرف حکم، ہتھیار اور خون۔ اس ظلم کو غیرت کا نام دے کر جو تقدس دیا جاتا ہے وہ دراصل پوری انسانیت کے منہ پہ تمانچہ ہے۔ اس عورت کے لب جو گولی لگنے سے پہلے چیخ کر کہتی ہے کہ صرف گولی مارو، کچھ اور نہ کرنا، وہ لمحہ صدیوں تک گونجے گا۔ وہ آواز تاریخ کے ہر صفحے پر لکھی جائے گی اور سوال کرے گی کہ تم سب کہاں تھے جن کے ہاتھوں میں قلم تھے؟ تم سب کہاں تھے جن کے پاس کیمرے تھے؟ تم سب کہاں تھے جن کی زبانوں پہ قرآن کے الفاظ تھے؟ تم سب کہاں تھے جب ایک عورت نے موت کو ترجیح دی مگر ذلت کو نہیں اپنایا؟ یہ صرف ایک قتل نہیں، یہ پورے نظام کی اجتماعی قبر ہے۔ اگر آج بھی سماج نے اور ہم سب نے خاموشی اختیار کی تو آنے والے وقت میں ہم سب کی نسلیں انہی قبروں میں دفن ہوں گی، جہاں انصاف کے نام پہ انتقام ہوگا، قانون کے نام پہ رسم اور غیرت کے نام پہ درندگی چھپی بیٹھی ہوگی۔ اور یہ وقت صرف مذمت کا بھی نہیں، رسم کو دفنانے کا ہے، سوچ کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کا ہے جو عورت کی عزت کو زمین کا ٹکڑا سمجھے اور مرد کی غیرت کو بندوق کی نالی سے ناپ لے۔ کل ایک اور ویڈیو وائرل ہوگی، ایک اور عورت گولی کھائے گی، ایک اور مرد چیخے گا، اور ہم سب صرف آنکھیں بند کر کے موبائل سکرین پہ سوائپ کرتے رہ جائیں گے۔ جب قانون بے آواز ہو جائے، جب انصاف کسی سردار کے خیمے میں دفن کر دیا جائے، اور جب انسان کی قیمت چند مشیران کی رضامندی سے طے پائے، تو سمجھ لیجئے کہ ہم تاریخ کے کسی غار میں پلٹ چکے ہیں۔ قبائلی علاقوں میں رائے جرگہ نظام کبھی پنچایت کا نام ہوا کرتا تھا، اب بعض صورتوں میں وہی فیصلہ گاہ موت کی رسم بن چکی ہے۔ جرگے کی روایت جو کبھی امن کا وسیلہ تھی، آج ظلم کی صنعت بن چکی ہے۔ ایک بے لباس روایت جو قانون کا روپ دھارے ہوئے ہے، مگر اس کے دامن میں عورتوں کی چیخیں ہیں، غربت کی لاشیں ہیں اور خاموش قبریں دفن ہیں۔ اس نظام کا کوئی تحریری آئین نہیں ہے، کوئی شفاف گواہی نہیں ہے، نہ اپیل کا حق ہے، نہ وکیل کی زبان ہے۔ فیصلے سردار کی میز پر رکھے جاتے ہیں اور سزا وادی کے سناٹے میں پوری کر دی جاتی۔ ہم خاموش تماشائی ہیں۔ جرگہ اختیار بن کر لوگوں کی زندگیاں ناپ تولتا ہے۔ جن معززین کو مشیران کہا جاتا ہے وہی عورتوں کو ونی کر دیتے ہیں، زمین کے جھگڑوں میں لاشیں بانٹ دیتے ہیں، کاروکاری جیسے الزامات میں زبانوں کو ہمیشہ کے لیے خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں سوال اٹھتا ہے کہ اگر عدالتوں کا بوجھ کم کرنے کے لیے جرگہ نظام کو قانونی حیثیت دے دی گئی تو کیا ہم نے انصاف کا بوجھ ظلم کی جھولی میں ڈال دیا؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ مرد جسے کاروکاری کے نام پہ قتل کیا گیا عدالت میں اپنا مقدمہ نہیں رکھ سکتا تھا؟
کیا وہ عورت جو اب خاک اوڑے سو رہی ہے، اسے یہ حق نہیں تھا کہ اپنے دفاع میں ایک حرف بولتی؟ ان کے لبوں پہ مہر لگا دی گئی اور سرداروں کے فیصلے کو قرآن کی آیتوں جیسا تقدس دے دیا گیا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ تقدس کس کے لیے ہے؟ طاقتور کے لیے یا اس کے جس کی لاش کے پاس اب کوئی وکیل نہیں ہے؟ اگر واقعی انصاف کے ہم دعوے دار ہیں تو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ ان خیموں کے سائے میں زندہ رہنا چاہتی ہے جن میں اندھیرے کے سوا کچھ نہیں، یا اس آئین کی روشنی میں جو ہر شہری کو برابری، سماعت اور حفاظت کا حق دیتا ہے۔ جرگے کا نام سن کے جس کے ذہن میں قبالی روایت کا عکس ابھرتا ہے، اسے اس ویڈیو کا سامنا کرنا ہوگا جس میں دو بے جان اجسام، ایک مرد ایک عورت، کسی فیصلے کی بھینٹ چڑھے ہوئے پڑے۔ اب یہ قوم فیصلہ کرے کہ اسے خاموش لاشوں کا ملک بننا ہے یا زندہ ضمیر کا، کیونکہ اگر آج بھی ہم نے زبان نہ کھولی تو کل ہماری خاموشی بھی کسی جرگے کا فیصلہ بن جائے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔